السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موت کے بعد کام آنے والے سات اعمال. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کے جن اعمال اور نیکیوں کا ثواب موت کے بعد بھی اسے ملتا رہتا ہے وہ یہ ہیں، وہ علم جو اس نے سکھلایا ہو یا کسی بھی طرح علم کی نشر و اشاعت کی ہو، وہ نیک اولاد جو یہ اپنے پیچھے چھوڑ کر گیا ہو، وہ قرآن کریم کا نسخہ جو یہ دوسروں کے لیے چھوڑ گیا ہو، وہ مسجد جو اس نے بنوائی، وہ گھر جو اس نے کسی مسافر کے لیے بنوایا، وہ نہر جو اس نے جاری کی ہو، وہ صدقہ جو اس نے تندرستی اور زندگی کی حالت میں اپنے مال سے نکالا ہو، ان سب چیزوں کا ثواب اسے موت کے بعد بھی ملتا رہتا ہے. حدیث موجود ہے سنن ابن ماجہ کے اندر. اللہ تعالی ہمیں بھی یہ تمام کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہماری موت کے بعد ہمیں ثواب ملتا رہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.